اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مورخہ 8 مارچ 2024 کو مسمی جاوید ولد امین شاہ سکنہ ہندور یاسین نے تھانہ دنیور میں آ کر رپورٹ کیا کہ اس کی بیٹی مسمات نارا جو تقریباً 21-22 سال کی ہے, جس کی منگنی دنیور مچکال کے ایک لڑکے کے ساتھ ہوئی ہے نصیر نامی, تو وہ سلائی مشین پہ جا رہی تھی. دنیور کی جو سلائی مشین ہے وہاں جاتی تھی. آج تقریباً 3 دن ہو گئے ہیں, 5 تاریخ کے بعد وہ نہیں آ رہی ہے, لاپتہ ہے, گھر واپس نہیں آئی ہے. تو میں نے اس کو فوراً یہ کہا کہ آپ رپورٹ درج کرائیں تھانے میں. تو اس نے تھانے میں جا کے رپورٹ گمشدگی رپورٹ درج کرائی, تو اس کا روز نامچے میں رپٹ ڈال کے میں نے ان کو بتا دیا. پولیس نے ان کو بتایا آپ بھی ہم بھی مل کے ان کو ڈھونڈیں گے, کہیں گئی ہوگی, انشاءاللہ مل جائے گی, کسی رشتہ دار کے گھر میں ملے گی. تو وہ اس کا ٹیلیفون نمبر لا کے ہم نے سی ڈی آر وغیرہ کے لیے بھی دیا تھا, ایم ای وغیرہ جو سی ڈی آر ہے اس کے لیے ہم نے بھیجا ہے, وہ بھی انشاءاللہ ہمیں ملے گا, ڈی آئی جی صاحب اس پہ لگے ہوئے ہیں. تو مین وائل کل 26 تاریخ کو دریا جو دنیور کا دریا ہے اس کے کنارے سے ایک عورت کی ڈیتھ باڈی ملی تھی. تو پولیس نے یہ شک کیا کہ ایک ہی لاپتہ جو ہے وہ عورت جو لیڈیز تھی یہی تھی. تو ان کے جو لواحقین ہیں ان کو بلا کے شناخت کرایا, تو وہ انہوں نے شناخت کیا کہ یہ وہی انارا ہے, اس کی ڈیتھ باڈی ہے. تو اس کو ہم نے 112 کے ذریعے ہاسپٹل شفٹ کرایا, اس کا مکمل ہم نے پوسٹ مارٹم کرایا ہے. ڈاکٹروں نے چیک کر کے کہا کہ باہر سے جسمانی کوئی تشدد یا کوئی گولی کی نشان نہیں ہے, البتہ اس کا مکمل پوسٹ مارٹم کیا گیا ہے اور اس کے جو اوزا ہیں وہ الگ کر کے وہ پارسل بنا کے پولیس کو دیں گے, ہم ان کی لیبارٹری فورینزک کے لیے بھجوا دیں گے. تو وہ میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد یہ ہمیں پتہ چلے گا کہ اس کی موت کیسے واقع ہوئی ہے. تو تب تک 157 کی کاروائی چل رہی ہے. تو وہ ڈیتھ باڈی بعد شناخت اور پوسٹ مارٹم کے بعد ہم نے جو ہے وہ ورسا کے حوالہ کی ہے, تدفین کی گئی ہے, تو اس کی تفتیش جاری ہے. تھینک یو.